إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى في القرآن المجيد في موضع آخر: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وقال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. معزز مصليان كرام قدر، نوجوان دوستو اور ہمارے پیارے بھائیو، اور پردے میں موجود ہماری مائیں اور بہنیں، اللہ رب العالمین نے ہم تمام انسانوں کو اسلام جیسی عظیم نعمت اور اسلام جیسا مقدس شے جو عطا کیا ہے، تو یہ اسلام کے ساتھ زندگی گزارنے کے کچھ اصول و ضوابط بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں، جن اصول و ضوابط کی پاسداری کرتے ہوئے، اس کو پروئے کام لاتے ہوئے انسان اس دنیاوی زندگی کو گزار کر اخروی زندگی کی طرف جیسے جیسے قدم بڑھاتا ہے، اس دنیا کی طرف جو ابدی اور ہمیشگی کی یہاں زندگی ہے، یہ دنیاوی زندگی جس کو دار فانی بھی کہا گیا کہ انسان کی زندگی پانی میں نکلتے ہوئے پانی میں دکھتے ہوئے بلبلے کے مانند ہے، کہ ایک بلبلا پانی میں دکھتا ہے اور تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ ختم ہو جاتا ہے، اسی طریقے سے انسانی زندگی کو اس دنیا میں تعبیر کیا گیا ہے کہ انسانی زندگی اور اس دنیا کی حقیقت یہی ہے کہ انسان اس بلبلے کے مانند ہے، کہ جیسے وہ بلبلا تھوڑی دیر میں ختم ہو جاتا ہے، ویسے انسان بھی اخروی زندگی کی طرف منتقل ہو جاتا ہے اپنی زندگی گزار کر، اور ایک دن ایسا آئے گا کہ یہ دنیا بھی ختم ہو جائے گی. محترم بزرگ دوستو، یقیناً اللہ رب العالمین نے
مسلمانوں کے لیے بہت سارے ایام مخصوص کیے ہیں، جہاں سال میں اللہ رب العالمین نے ہمیں دو دن عطا کیے ہیں، عید اور بقرعید جو خوشی کا دن ہے، وہیں اس جمعے کو دن کو بھی ہفتے کے عید، ہفتے کا عید کہا گیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جمعے کے دن ہم اور آپ ایک جگہ جمع ہوتے ہیں، اور یہ ایک ایسا مبارک موقع ہوتا ہے جس میں کچھ دین کی باتیں سننے اور سنانے کا موقع ملتا ہے، اور انہی چھوٹی چھوٹی مجلسوں سے انسان نصیحت حاصل کرتا ہے، اور یہ چھوٹی چھوٹی نصیحتیں جب انسان اپنی زندگی میں لاگو کرتا ہے تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ انسان اس کا عادی ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ نیک کام کرتا رہتا ہے اور اللہ رب العالمین اس کو اس سے خوش ہو جاتا ہے، اور اللہ رب العالمین جب بندے سے راضی ہو جاتا ہے تو اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین اسے جنت عطا کرتا ہے۔ میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی جس میں اللہ رب العالمین نے مہینوں کی تعداد کے بارے میں بتایا، اور اسی طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو میں نے حدیث آپ کے سامنے پڑھی، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، کہ کوئی انسان کوئی ایسا عمل کرتا ہے جس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہ لگی ہو، جس کا حکم اللہ رب العالمین نے نہ دیا ہو، خواہ وہ کتنا بھی اچھا کام ہو، بڑے سے بڑا کام ہو، نیکیوں اور بھلائی کے اور بہتری کے بڑے زمروں میں اس پر اس کا شمار کیا جاتا ہو، لیکن یہ جان لیں کہ اگر اس پہ قال اللہ اور قال رسول کی مہر نہیں لگی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العالمین نے اس چیز کی اجازت نہیں دی ہے، وہ کتنا بھی اچھا عمل ہمارے نزدیک کیوں نہ ہو، وہ محدود ہے، ناقابل قبول ہے۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات، کہ مہینوں کی گنتی کی تعداد، مہینوں کی جو تعداد اللہ رب العالمین کے نزدیک وہ 12 ہے، اور اس کی وضاحت اللہ تعالی نے یہاں ساتھ ہی کر دی کہ مہینوں کی تعداد جو 12 ہے یہ کس دن سے، یوم خلق السماوات والارض، جس دن اللہ رب العالمین نے آسمان و زمین کی تخلیق فرمائی، آسمان اور زمین کو پیدا کیا، اسی دن سے اللہ رب العالمین نے 12 مہینے مقرر کر دیے، منہا اربعۃ الحرم، جس میں 4 مہینے حرمت والے ہیں، اور انہیں حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ جس سے ہم اور آپ آج کل گزر رہے ہیں رجب کا مہینہ ہے۔ یقیناً یہ مہینہ حرمت والا ہے، اور اس کے حرمت والے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس مہینے میں قتل و غارت گری، جیسے وہ پورے مہینے میں ناپسندیدہ عمل ہے، لیکن جب کوئی حرمت والے مہینے میں اس عمل کو کرتا ہے اور تو اس کا گناہ اور زیادہ بڑھ جاتا ہے، کیونکہ اس مہینے میں اللہ رب العالمین نے مکمل طور سے اس بات کی اجازت نہیں دی ہے کہ انسان اس مہینے میں قتل و غارت گری اور اس طرح کی دوسری چیزیں کرے۔ یہ مہینہ رجب کا جو مہینہ ہے، دراصل اس مہینے میں بہت ساری بدعات و خرافات ہمارے معاشرے میں رائج ہو جاتی ہیں، اور طرح طرح کی چیزیں جس کا نہ اسلام سے کوئی سروکار ہے اور نہ ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دی ہے، مختلف قسم کی بدعات و خرافات لوگ انجام دیتے ہیں، اور ان بدعتوں کو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ انسان ان اعمال کو اس مہینے میں انجام دے دے تو فلاح و بہبود کے درجے کو پہنچ جائے گا اور کامیاب ہو جائے گا، حالانکہ یہ چیز غلط ہے۔ حرمت والے مہینے میں بہت ساری بدعات، جس کا میں دو تین کا تذکرہ آپ کے سامنے کروں گا، اگر کوئی شخص
उस चीज का इंतकाम करता है, अगर उस बिदअत पे वो कायम है तो उसे चाहिए कि वो उस बिदअत को आज ही छोड़ दे, और अगर वो उसको अंजाम नहीं देता या उसके बारे में नहीं जानता तो वो जान ले और हमेशा के लिए उन सब आमाल से वो मुहताज हो जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो चार महीने हुर्मत के बनाए हैं, जिसमें ज़िलहिज्जा, ज़िलहिज्जा और मुहर्रम और इसी तरीके से रजब का महीना है, ये चार महीने ऐसे हैं जिसके बारे में जब लोगों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन महीनों में क़िताल के बारे में सवाल किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका नक्शा कुरान मजीद में सूरह बकरा में यूं किया है, यसअलूनका अन शहरिल हराम क़िताल फीह, ऐ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये लोग आपसे हुर्मत वाले महीनों में क़िताल के बारे में सवाल करते हैं, आप कह दीजिए कुल क़िताल फीह कबीर, कि इन महीनों में क़िताल करना ये बहुत बड़ा गुनाह है, लिहाजा मुकम्मल तौर से पतलो गारतगिरी और इस तरह की चीजों से मना कर दिया गया। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरीके से साल के 12 महीने गुजारा करते थे, तो हुर्मत वाले महीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलात और नफली रोजों का कसरत से इंतजाम करते थे, लेकिन मान फरमाएंगे इन रोजों और नफली नमाजों से वो नमाज मुराद नहीं है जो हम और आप आजकल गढ़ लिए हैं, जिसे सलात रवाई के नाम से जाना जाता है, और ये समझा जाता है कि अगर कोई शख्स इस नमाज को पढ़ता है और इस नमाज के पढ़ने में और इसमें मुख्तलिफ किस्म की दुआएं इसमें बताई गई हैं, अगर कोई इसको पढ़ता है तो उसके गुनाह माफ हो जाते हैं, यकीन ऐसी नमाजों का इस्लाम में कोई सबूत नहीं है। इंसान अपनी जिंदगी किस तरह गुजारे इन महीनों में, इसके बारे में मुहद्दिसीन किराम और मुफस्सिरीन किराम बयान करते हैं कि हुर्मत वाले महीनों का हक यह है कि इंसान कत्ल क़िताल वगैरह से बचे और ज्यादा से ज्यादा नमाजों का अहतमाम करे और नफली रोजों का अहतमाम करे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत करीमा की तशरीह में फरमाया कि साल में जो कुल 12 महीने हैं उनमें 3 महीना, उसमें 4 महीने जो हुर्मत वाले हैं उसमें से 3 बेदरके हैं और 1/4 महीना जो रजब का महीना है, और जमाने जाहिलियत में भी इन 4 महीनों के का कसरत से इंतजाम किया जाता था, लेकिन बाद के अदवार में इसमें लोगों ने दूसरे कौम को देखने के तौर पर बहुत सारे किस्म की बिदात और खराफात इजाद कर ली। यकीनन बिदात कोई सी भी बिदात हो, ख्वाह वो बिदात हसना हो या कोई दूसरी बिदात हो, हर किस्म की बिदात को जलाले से काबिर किया गया है। आप बारह सुनते हैं खुतबे जुमा में हमेशा खबीब वकुल बिदातिन जलाला वकुल जलालतिन फिनार कहता है। आखिर इसका मतलब क्या है कि हर वो काम जो दीन के मामले में जो इस्लाम के नाम पर वो काम इजाद किया गया है वो बिदात है, और हर बिदात गुमराही है, और गुमराही का सबब क्या है, और हर गुमराही इंसान को जहन्नम में ले जाती है। तो इंसान जब तक सही इस्लाम के तरीके को नहीं समझेगा यकीनन वो इस्लाम के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजार सकता। अगर मुसलमान सुनी सुनाई बातों पर यकीन कर लेगा तो यकीनन वो इस्लाम की सही तालीमात को नहीं समझ सकता। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कुरान मजीद में, फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, तो इस बात को जान लो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिवा कोई माबूद पर हक नहीं। तो अगर कोई शख्स किसी से कोई बात सुनता है और उसके सुनने के अंदाज से मुतासिर हो जाता है और ये सोचता है कि शायद ये कह रहा है तो सही कह रहा होगा, अगर अल्लाह उसके रसूल का नाम ले रहा है तो सही झूठ नहीं बोल रहा होगा, यकीनन आप धोखे में ना आए। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जिनके जहनों दिमाग में इस तरह के खुराफात बनते रहते हैं
اور وہ اپنے ایمان کا سودا کر کے اللہ اور اس کے رسول کے نام پر جھوٹ باندھتے ہیں اور جھوٹ پھیلاتے ہیں. تو یقیناً آپ کے لیے ضروری ہے کہ جب بھی آپ کے پاس کوئی شخص کوئی بات لے کر آئے تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ اس چیز کی تحقیق کریں. جس طریقے سے اگر آپ کے پاس کوئی پیسہ یا کوئی ایسی چیز جو آپ کے دنیاوی فائدے کی ہے اگر کوئی چیز لاتا ہے جس میں آپ کو یہ اندیشہ ہے کہ شاید اس میں کہیں کوئی ملاوٹ نہ ہو, خواہ وہ سونے چاندی یا اس طرح کی جواہرات کے قسموں میں سے کوئی بھی قسم ہے, تو یقیناً آپ اس کے ماہرین کے پاس جاتے ہیں اور اسے دریافت کرتے ہیں کہ اے میرے دوست یہ تو مجھے بتا دو کہ فلاں شخص نے مجھے یہ چیز لا کر دی ہے, یہ صحیح ہے یا نہیں. اسی طریقے سے اگر آپ کے پاس کوئی ایسی بات اگر کوئی ایسی چیز لاتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے نام پر بیان کرتا ہے لیکن امکان ہے کہ وہ جھوٹ بول رہا ہو تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ اس چیز کی تحقیق کریں. اسی چیز کو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین, کہ اگر تمہارے پاس کوئی فاسق کوئی خبر لے کر آتا ہے تو تمہارے لیے ضروری ہے کہ اس کی چھان بین کر لو, اس کو دیکھ لو پڑھ لو, اگر وہ سچی ہے تو اس کو مان لو اور اگر وہ جھوٹی ہے تو اس کو چھوڑ دو. ممکن ہے کہ اگر تم اس کے بہکاوے میں آ گئے تو تم کسی ایسی مصیبت میں پڑ جاؤ گے جس کا تمہیں اندیشہ تک نہیں. لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اسلام کی ان تعلیمات کو مکمل طریقے سے اور صحیح طریقے سے سمجھیں, اس طریقے پر سمجھیں جس طریقے پر ہمارے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین اور تبع تابعین اور بعد کے سلف نے سمجھا ہے. لہذا اگر کوئی شخص اس بات کا دعوے دار ہے کہ وہ صحیح بات پیش کر رہا ہے لوگوں کے درمیان تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے بات میں سچا اور عادل ہو, ایسا نہ ہو کہ وہ لوگوں کو بہکا دے اور لوگوں کو گناہوں میں مبتلا کر دے. اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ انسان اگر کسی انسان کو کسی ایسے عمل کا عادت دلائے گا یا کسی ایسے عمل کے بارے میں بتائے گا جس کے بارے میں قرآن و حدیث میں کوئی ثبوت نہیں ہے, تو جب تک وہ انسان اس عمل کو کرتا رہے گا اور جو گناہ اسے حاصل ہوتا رہے گا اس کا اتنا ہی حصہ اس بندے کو بھی جائے گا, اس شخص کو بھی جائے گا جس نے اس تک یہ بات پہنچائی ہے. جس طریقے سے اگر بھلائی اور نیکی کی راہ دکھلانے والے کو اتنا ہی ثواب ملتا ہے جتنا اس پر چلنے والے کو ملتا ہے, اسی طریقے سے برائی کی راہ بتلانے والے کو اس کا راستہ آسان کرنے والے کو اتنا ہی گناہ ملتا ہے جتنا اس گناہ کے مرتکب کو ملتا ہے. جس طریقے سے ہم بارہا سنتے ہیں کہ دنیا میں سب سے پہلا قتل جو ہوا جو قابیل کے ہاتھوں اپنے بھائی حابیل کا ہوا, تو اس کے بعد اس گناہ کا آغاز اس کے ہاتھوں ہوا تو اب اس کے بعد دنیا میں جتنی بھی قتلیں ہوں گی اس کا کچھ حصہ اس شخص کو ضرور جائے گا جس نے اس گناہ کا آغاز کیا ہے. لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم کسی بھی بات کو جب ہم اپنے آگے تک پہنچاتے ہیں, جب دوسروں کو اس بات کی تلقین کرتے ہیں, تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کی چھان پھٹک کر لیں. ہمارے لیے ضروری ہے کہ اس معاملے کی تہ تک پہنچ کر اس کی سچائی اور حقیقت کو جان لے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم نے دیکھا کوئی خبر دیکھی اور یہ ہمیں لگا کہ ممکن ہے یہ تو صحیح ہی ہوگا اور ہم نے اس کو آگے نشر کر دیا اور بعد میں پتا چلا کہ وہ خبر صحیح نہیں تھی. جو حدیث ہم نے آگے پیش کی ہے وہ تو موضوع اور من گھڑت روایت ہے, تو اس طرح کے افعال سے ہمیں اور آپ کو بچنا چاہیے. حرمت والے مہینے کے اندر
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے استغفار کیا کرتے تھے، کثرت سے نمازوں کا اہتمام کیا کرتے تھے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین اور بعد کے اصحاب بھی اس چیز کا خاص اہتمام کرتے تھے۔ لہذا ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم ان بدعات و خرافات کو پسے پشت ڈالتے ہوئے خالص اسلام اور سنت کا جو صحیح عمل ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو صحیح طریقہ ہے، اس کو انجام دیں۔ مختصر ہی کیوں نہ ہو لیکن مداومت کے ساتھ مسلسل اس جس عمل کو، اس بہترین عمل کو انجام دیں۔ آپ کو میں بتاؤں، جو لوگ بدعات و خرافات کا شکار ہو جاتے ہیں اور کثرت سے بدعات و خرافات انجام دیتے ہیں، آپ اکثر انہیں پائیں گے کہ جو چیزیں نصوص کے اندر، قرآن و حدیث کے اندر واضح طور پر موجود ہیں، آپ اکثر پائیں گے کہ وہ بدعاتی اس چیز کا اہتمام نہیں کرتے۔ جیسے ایک بدعاتی شخص رجب کے مہینے میں صلاۃ الرغائب کو ادا کرتا ہے، ایک بدعاتی شخص اس مہینے میں مختلف قسم کی قربانیاں اور نذر و نیاز کو پیش کرتا ہے، لیکن آپ اس کو پائیں گے کہ وہ 75 صلوات کی ادائیگی میں کوتاہی کرتا ہے۔ جو سنت موکدہ ہے اس کو ادا کرنے میں کوتاہی کرتا ہے، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ان بدعات و خرافات کو چھوڑ کر صحیح اسلام اور صحیح سنت کو ہم اپنائیں، اور جو صوم و صلات ہمارے اوپر فرض کی گئی ہیں یا جو نفلی روزے ہمیں بتائے گئے ہیں، جو ہمیں نفلی اذکار بتائے گئے ہیں، نفلی صلاتیں جو ہمیں بتائی گئی ہیں، ہم ان کا اہتمام کریں۔ اسی طریقے سے اس رجب کے مہینے میں یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ اس رجب کے مہینے میں اگر کوئی شخص عمرہ کرتا ہے تو اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ حالانکہ اگر آپ تاریخ کی کتابوں کا اور حدیث کی کتابوں کا مطالعہ کریں تو آپ پائیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے میں ایک بھی عمرہ ادا نہیں کیا ہے۔ آپ یہ سمجھیں کہ جس چیز کی فضیلت جتنی زیادہ ہوگی، یقیناً سب سے پہلے اس پر نبی کا عمل ہوگا، کیونکہ کوئی بھی عمل جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہ لگی ہو، یقیناً وہ قابل قبول نہیں ہے۔ یقیناً عمرہ کرنا ایک اچھا عمل ہے، لیکن یہ کہنا کہ رجب کے مہینے میں عمرے کی فضیلت زیادہ ہے، یقیناً یہ ایک بدعت ہے، اور سلف میں سے بہت سارے مفسرین اور بہت سارے محدثین نے ان سب چیزوں کے بارے میں فرمایا ہے کہ یہ بدعات و خرافات ایسی چیزیں ہیں جس کا اصل اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ کسی بھی عمل کو کرنے سے پہلے ہم اس کے بارے میں جان لیں۔ خود اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، کہ ان معاملات میں تم اہل ذکر سے جو جانکار لوگ ہیں، ان سے ان چیزوں کے بارے میں، ان عبادات و افعال کے بارے میں سوال کر لو جس کو تم نہیں جانتے ہو۔ کیونکہ جب آپ کسی عالم سے کسی چیز کے بارے میں سوال کریں گے، کسی عمل کے بارے میں جو آپ نہیں جانتے ہیں، تو اس کا ایک فائدہ تو یہ ہوا کہ جہاں آپ دین کی ایک نئی تعلیم کو جانیں گے، وہیں دوسری طرف اس کا دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ جب آپ اس کی فضیلت اور اس کی اہمیت کو جانیں گے اور اس عمل کے اجر و ثواب کو جانیں گے، تو اس عمل کو کرنے میں آپ کو ثواب بھی ملے گا، کرنے کا بھی ثواب ملے گا، اس عمل کو انجام دینے کا بھی ثواب ملے گا، اور اسی طریقے سے اس کے بارے میں پوچھنے کا بھی ثواب ملے گا۔ تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم جب بھی کوئی عمل انجام دیں جس کے بارے میں ہم نہیں جانتے ہیں، یا ایسے اعمال جس کے بارے میں ہم مشہور ہیں، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ان علماء کی طرف رجوع کریں جو دین کا صحیح علم رکھتے ہیں۔
ایسے علماء کی طرف نہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہم سے پوچھیں اور ان کے پاس دین کا صحیح علم تک نہیں ہوتا. لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ہر اعمال کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کرنے کی کوشش کریں. جب تک ہمارے اعمال اور افعال اور اقوال قال اللہ اور قال رسول کے مطابق نہیں ہوں گے تب تک ہمارا کوئی بھی اعمال مقبول نہیں ہوگا. ہماری ساری انرجی ضائع ہو جائے گی اگر ہم بغیر جانے بغیر سوچ بوجھ کے اگر یوں ہی کسی بھی عمل کو انجام دیتے رہیں. ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم کسی بھی کام کو کسی بھی عمل کو کرنے سے پہلے اس کے بارے میں جان لیں کہ آخر وہ عمل کہیں ایسا تو نہیں کہ اس کا شمار بیاد و خرافات سے ہے, کہیں ایسا تو نہیں کہ اس اعمال کے کرنے کے نتیجے میں ہمارے وہ دوسرے صحیح اعمال بھی برباد ہو جائیں اور ایک انسان بدعت کو انجام دیتا رہتا ہے. اور آپ یقین مانیں بدعت کو انجام دینے والے شخص سے شیطان بڑا خوش ہوتا ہے, کیونکہ شیطان یہ سمجھتا ہے, شیطان یہ جان رہا ہوتا ہے کہ یہ شخص جو بدعت کو انجام دے رہا ہے, بدعت دراصل کہتے ہیں دین میں کوئی بھی نئی چیز ایجاد کرنا, کسی بھی عمل کو کسی بھی امر کو کسی بھی کام کو ایسے طور پر اس طور پر انجام دینا یا کرنا اور اس عمل کے بارے میں اپنے ذہن و دماغ میں یہ بات رکھنا کہ یہ عمل دین کا حصہ ہے. ہم بارہا سنتے ہیں کہ بدعت سے ہمیں بچنا چاہیے, لیکن اتفاق یہ ہے کہ ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں جو بدعت کا صحیح مطلب ہی نہیں جانتے ہیں. بدعت یہ ہر اس کام کو کہتے ہیں جس کو دین کے نام پر انجام دیا گیا ہو, دین کے نام پر بیان کیا گیا ہو لیکن اس کا دین سے کوئی رابطہ نہ ہو, اس کا دین سے کوئی واسطہ نہ ہو. تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے اعمال کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کے مطابق کریں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر جو اسوہ اور نمونہ ہمیں بتایا گیا ہے ہم اس کو تلاش کریں اور جس اعمال کو کرنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے ہم اس کو کریں. روز تھوڑا ہی کریں لیکن مسلسل کریں, کیونکہ احب الاعمال الى الله ادومها وان قل, کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے بہترین اعمال وہ ہیں جو مسلسل کیے جاتے ہیں لیکن گرچہ وہ کم ہوں. تو ہم فرض کی ادائیگی اور سنت موکلہ ہی ادا کریں لیکن مسلسل ادا کریں, صرف ایسا نہ ہو کہ ہم ہفتے واری نمازی اپنا نام لکھوائیں, بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ ہم پانچوں وقت کی صلات کو ویسے ہی ادا کریں جیسے ہم جمعے کی نماز کے لیے صبح سے تیاری کرتے ہیں جمعے کے دن. لہذا ہمارے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ ہم صحیح طریقے سے دین کو اور اسلام کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس فہم کے مطابق سمجھنے کی کوشش کریں جس پر ہمارے صحابہ کرام اور تابعین اور تابعین نے سمجھا ہے, تاکہ اس کے مطابق ہم زندگی گزار کر آخرت میں اپنا ٹھکانہ جنت بنا سکیں اور اللہ رب العالمین کو راضی کر سکیں اور اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ہر ان اعمال کو کرنے سے بچائے جس کا دین اور اسلام میں کوئی ثبوت نہیں. اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو صحیح اسلام اور صحیح قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق بخشے. اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ہر قسم کی بدعات و خرافات سے محفوظ رکھے. اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اس دنیا میں جب تک رکھے اسلام پر ایمان کی حالت میں زندہ رکھے, اور جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر ہو
بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحميد إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.